बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। चीफ़ जस्टिस हाई कोर्ट और 3 जजेस हाई कोर्ट की मुस्तकिल तैनाती आज की गई है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की जानिब से जो आज गुफ्तगू की गई है, इंतहाई अहम गुफ्तगू थी, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और साबिक इंटेलिजेंस चीफ़ फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ जो एक इंक्वायरी की तफसीलात सामने आई हैं, उसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि आज एक अहम केस था बिजली चोरी से मुतल्लिक। उससे भी पहले मैं आपको बता दूं कि डॉक्टर यास्मीन राशिद जो जेल में हैं 9 मई के मुकदमात में, और अचानक उनकी सेहत ख़राब हो गई थी और उनको हॉस्पिटल में एडमिट किया गया था। वहाँ उनका काफ़ी देर वो ज़ेर इलाज रहीं और उसके बाद फिर उनको कोट लखपत जेल मुंतकिल किया गया। पहले एजाज़ चौधरी भी हॉस्पिटल रह चुके हैं और उमर सरफराज चीमा भी रह चुके हैं, और ये सिलसिला ऐसे ही जारी है। और अभी तक उनकी ज़मानतें 24 अप्रैल को समाअत होनी है, चूँकि मोअज़्ज़ज़ जज साहब नहीं हैं। एक जज साहब हैं जो एडमिन जज साहब हैं, वो मौजूद ही नहीं है, 2 महीने हो गए हैं, और अब इसी वजह से ये सारा मामला पेंडिंग है। हालांकि हुकूमत की जानिब से कहा जाता है कि 9 मई वाक़यात पर जल्द ट्रायल होगा, लेकिन ट्रायल क्या होना है वो जज साहब की तैनाती ही नहीं हो रही। पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस शकील अहमद ने बिजली काटने से मुतल्लिक एक केस में रिमार्क्स दिए कि बिजली चोरी आम सारिफ नहीं कर रहा, और जो लोग कर रहे हैं उन पर आप हाथ नहीं डालते। बिजली चोरी बिजली चोरी कारखाने वाले करते हैं और तकलीफ़ आप आवाम को दे रहे हैं। मुतन्ना के इलाके की बिजली काटने के ख़िलाफ़ दायर दरख्वास्त पर समाअत के दौरान वकील दरख्वास्त गुजार अदनान खान यूसुफ ज़ई एडवोकेट ने कहा कि 1 साल से बिजली काट दी है और लोगों को मुश्किलात का सामना है। वकील पेस्को ने कहा कि लोग बिल नहीं देते, इस वजह से बिजली काट दी है। जस्टिस शकील अहमद ने रिमार्क किया कि आपको लोगों की तकलीफ़ का एहसास करना चाहिए। बिजली नहीं होगी तो बहुत से मसाइल होते हैं। बिजली चोरी में आपके डिपार्टमेंट के लोग मुलव्वस हैं कि आपको नहीं पता, इदारे वाले काम नहीं करते और इस वजह से नुकसान भी हो रहा है। जस्टिस शकील अहमद ने रिमार्क किया कि थोड़ा सा एहसास करें तो फिर कुछ ठीक हो सकता है। जो लोग बिल नहीं देते उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करें, लेकिन जो बिल दे रहे हैं उनको तो बिजली दें। जो लोग बिल देते हैं उनको आप किस बात की सज़ा दे रहे हैं। जस्टिस साहिबजादा असदुल्ला ने रिमार्क में कहा कि जब आप बिजली देंगे तो लोग बिल जमा करवाएंगे, जब आप बिजली नहीं देंगे तो लोग बिल कहाँ से देंगे। दरख्वास्त गुजार सारिफ ने कहा कि 1 साल से हमारे इलाके की बिजली मुनक़ता है। बिजली ना होने की वजह से बहुत मुश्किलात हैं, ख़ुदकुशियों पर मजबूर हो गए हैं। अदालत ने पेस्को से आइंदा समाअत पर रिपोर्ट तलब कर ली। अदालत ने कहा कि आप रिपोर्ट जमा कराएं, आइंदा समाअत पर हम इस केस का फ़ैसला करेंगे। समाअत 30 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। बड़ी अच्छी बात की है उन्होंने। कहा जी कि बिजली चोरी अभी जो पंजाब में सबसे बड़ा मसला बना हुआ है, जो लेस्को है या गैपको है या मुख्तलिफ़ कंपनियाँ हैं जो बिजली की तकसीम कार कंपनियाँ हैं, तो FIA उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रहा है। मुख्तलिफ़ जगहों पर यह कार्रवाई जारी है। FIA ये कहता है कि ये ओवर बिलिंग करते हैं, और ये मोहसिन नकवी की जानिब से ये इंक्वायरी शुरू की गई, और ये फिर उसमें 14 अफसरान को, गैपको के अफसरान को गुजरांवाला से गिरफ़्तार किया है। और फिर उसके बदले में ये भी सामने आई खबर के 1 करोड़ का नादहिंदा डिक्लेयर करके FIA को, चूँकि हमारे इदारे भी तो नहीं बिजली का बिल देते। अब मैं आपको अदालतों की मिसाल दूँ, अदालतों में वकीलों के चैम्बर हैं, वो बिजली नहीं देते, वो बिल नहीं देते, और वो रात को भी पंखे दिन रात चलते रहते हैं। हाई कोर्ट में एक मुअज़्ज़ज़ जज साहब छुट्टी पे थे, अदालत में जज साहब का अमला भी नहीं था, लेकिन 5-6 जो बड़े AC हैं वो चाह रहे थे, और सिर्फ एक कांस्टेबल वहाँ पे सोया हुआ था, और वो चलते रहते हैं। कोई पूछने वाले नहीं ना। हमारे सबसे बड़ा मसला हमारी जो सरकारी दफातर है वहाँ पर बिजली ज़ाया होती है और कोई पूछने वाला नहीं है। वो समझते मुफ्त है ना। मैं आपको अपनी मिसाल दूँ, हम यूनिवर्सिटी हॉस्टल में होते थे पंजाब यूनिवर्सिटी में, तो ऐसे लड़के भी थे जो 3 माह की छुट्टियों पे जाते थे, पंखा चला के जाते थे हॉस्टल का, अपने रूम का। तो ये तो पूरा निज़ाम है। चूँकि बिल जो नहीं अदा करना, तो ये एक बदकिस्मती है, और इस बदकिस्मती की वजह से जो चीज़ें हैं वो तबाह बर्बाद होती हम इस मुकाम पे पहुँचे हैं। अब FIA कह रही है कि बिजली की जो तकसीम कार कंपनी है वो ओवर बिलिंग में मुलव्वस हैं। अरबों रुपए का ओवर बिलिंग, ओवर जो है वो ज़्यादा यूनिट चार्ज करके, तो वो आवाम के गरीब आवाम से अरबों रुपए वो हड़प कर रही हैं। कोई पूछने वाला जो नहीं है। अब उम्मीद है कि FIA ने कार्रवाई शुरू की है, तो अल्लाह करेगा ये मामला किसी न किसी किनारे ज़रूर लगेगा। और अदालत ने बिल्कुल दुरुस्त कहा है कि कारखाने वाले या बड़े तगड़े लोग बिजली चोरी करते हैं, सज़ा गरीब आदमी को दी जाती है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान से आज अहम मुलाकात हुई। मुज़म्मिल असलम जो एडवाइज़र हैं फ़ाइनांस के वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के, और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सरबराह साहबजादा हामिद रज़ा, उनकी मुलाकात हुई है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की मुलाकात हुई है।
عمران خان آپ جانتے ہیں کہ شیر افضل مروت کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ دی گئی تھی غریدہ فاروقی. اب اندازہ لگائیں پی ٹی آئی کے لوگ اب بھی غریدہ فاروقی کے پروگرام میں جائیں تو بات تو ختم ہے. پھر شیر افضل مروت نہ صرف پچھلے دنوں وہ مبشر لقمان کے ساتھ بیٹھا تھا, اب وہ غریدہ فاروقی کے پروگرام میں جا کے الزام لگاتے ہیں رجیم چینج کی سعودی عرب پر. اس پر پھر پاکستان تحریک انصاف کو اس کی تردید کرنی پڑتی ہے. آج عمران خان کی جانب سے بھی تردید کی گئی ہے. عمران خان نے کہا ہے کہ آپریشن رجیم میں سعودی عرب کا کوئی کردار نہیں تھا. انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سیاسی جو سعودی عرب ہے وہ ہمارا دوست ہے, اور جب انہوں نے کہا میں نے نہیں کہا تھا, لیکن انہوں نے اربوں ڈالر ڈپازٹ کروائے پاکستان کے اکاؤنٹ میں جو آج تک پڑے ہیں, اور انہوں نے ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا ہے. اور یہ بات پتہ نہیں کس نے کیوں کی ہے, کس مائنڈ سیٹ سے کی ہے, یہ بالکل غلط بات ہے. صاحبزادہ حمد رضا صاحب کا کہنا تھا کہ اڈیالہ جیل میں عمران خان کے ساتھ سیاسی مشاورت ہوئی ہے. شبلی فراز سینٹ میں لیڈر آف اپوزیشن ہوں گے, ان کے کاغذات آج جمع کروا دیے جائیں گے. انہوں نے بتایا کہ سعودی عرب کی طرف سے آنے والے بیان سے متعلق چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ آپریشن رجیم میں سعودی عرب کا کوئی کردار نہیں تھا. انہوں نے بتایا کہ 6 جماعتی اجلاس 29 اپریل کو ہوگا, جس میں جلسوں جلوسوں کا آغاز پنجاب سے کریں گے. حسن رؤوف نے کہا کہ ہماری جیت ہو چکی ہے اور دشمن ہار چکے ہیں, یہ آخری مرحلہ ہے. عنقریب عمران خان جیل سے باہر ہوں گے اور ملک کے وزیر اعظم بنیں گے, یہ ان کی جانب سے کہا گیا ہے. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو سارا معاملہ ہے یہ کس طرف جاتا ہے اور چیزوں کو کیسے آگے بڑھایا جاتا ہے. دوسری طرف جو اہم پیشرفت سامنے آئی ہے, پنجاب پولیس کی جانب سے جو کرپٹ افسران ہیں ان کے گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے. پنجاب حکومت اور پنجاب پولیس کی اتھارٹیز کی جانب سے مریم نواز وزیر اعلیٰ کے حکم پر پنجاب پولیس کے کرپٹ افسران کے خلاف گھیرا تنگ کرتے ہوئے سخت احتساب کا عمل شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. لاہور سمیت پنجاب بھر میں فیلڈ افسران کی کارکردگی رپورٹس مرتب ہوں گی. اسپیشل برانچ اور دیگر خفیہ ادارے رپورٹس مرتب کر کے بھجوائیں گے. ایس ایچ اوز سے آر پی اوز رینک کے افسران کی ورکنگ رپورٹ تیار ہوں گی. افسران کی کرپشن, پبلک ڈیلنگ, اخلاقیات اور دیگر پہلوؤں کو نمایاں کیا جائے گا. کرپٹ افسران کو فیلڈ سے ہٹا کر آئندہ اہم سیٹوں پر تعینات نہیں کیا جائے گا. پولیس حکام کا کہنا ہے کہ اس سے قبل ڈی ایس پیز کی کیٹیگری تیار کی جاتی ہیں. اے کیٹیگری کے ڈی ایس پیز کو سرکولر میں تعینات کیا جاتا ہے. بی اور سی کیٹیگری کے افسران کو سیکیورٹی یونٹس میں تعینات کیا جاتا ہے. اسپیشل برانچ اور دیگر خفیہ اداروں نے رپورٹس کی تیاری شروع کر دی ہے. رپورٹس موصول ہونے پر افسران کی تعیناتی کے بارے میں کیٹیگریز بنائی جائیں گی. آپ کو یاد ہے جو بہاول نگر واقعے کے بعد پنجاب حکومت نے اسپیشل کورٹ مارشل کا بھی اعلان کیا تھا. پولیس افسران جو کرپٹ افسران ہیں یا جو اختیارات سے تجاوز کرتے ہیں ان افسران کے خلاف اسپیشل کورٹ مارشل کا اعلان کیا گیا تھا حکومت پنجاب کی جانب سے. دوسری طرف سابق انٹیلیجنس کے جو سربراہ ہیں اور چیف ہیں فیض حمید, ان کے حوالے سے جو میڈیا کی جانب سے یہ رپورٹ سامنے آئی ہے کہ فوج نے مبینہ طور پر آئی ایس آئی کے سابق لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے خلاف اختیارات کے غلط استعمال کے الزامات کی تحقیقات کے لیے ایک انکوائری تشکیل دے دی ہے. انکوائری کمیٹی ود ان ڈپارٹمنٹ اور ود ان انسٹیٹیوشن. اور رپورٹس میں کہا گیا کہ یہ کمیٹی فوج نے خود احتسابی کے طور پر تشکیل دی تھی اور اس کی سربراہی ایک حاضر سروس میجر جنرل کریں گے. میڈیا رپورٹس کے مطابق یہ کمیٹی سپریم کورٹ اور وزارت دفاع کی ہدایات کی روشنی میں تشکیل دی گئی ہے. ایک پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹی کا کیس تھا, اس انتظامیہ نے سابق آئی ایس آئی چیف کے خلاف سنگین الزامات عائد کرتے ہوئے دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے اس کے مالک معیز خان کے دفاتر اور رہائش گاہ پر چھاپوں کا منصوبہ بنایا. 8 نومبر کو پچھلے سال سپریم کورٹ نے ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالک سے کہا تھا کہ وہ سابق لیفٹیننٹ جنرل اور ان کے معاونین کے خلاف اپنی شکایات کے ازالے کے لیے وزارت دفاع سمیت مختلف متعلقہ حلقوں سے رجوع کریں. رپورٹس میں کہا گیا کہ نئی تشکیل شدہ جو انکوائری کمیٹی ہے وہ اپنے نتائج کی روشنی میں رپورٹ تیار کرے گی اور اسے متعلقہ حکام کو پیش کرے گی. اور بعد ازاں 15 نومبر کو سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ آئی ایس آئی کے سابق سربراہ فیض حمید کے خلاف انتہائی سنگین نوعیت کے الزامات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کیونکہ اگر یہ الزامات درست ثابت ہو گئے تو یہ ملکی اداروں کی ساکھ کو نقصان پہنچائیں گے. یہ آبزرویشن اس وقت سامنے ہے جب عدالت عظمیٰ نے 8 نومبر کو آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت ٹاپ سٹی ہاؤسنگ اسکیم کے مالک معیز احمد خان کی جانب سے دائر درخواست کی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کیا تھا اور انہوں نے وزارت دفاع سے کہا تھا اس معاملے کو دیکھیں. تو سپریم کورٹ کی آبزرویشن اور وزارت دفاع کی ہدایات پر فوج نے بطور ادارہ اس میں جو ادارے کے اندر ایک تحقیقاتی کمیٹی بنائی ہے جس کی سربراہی میجر جنرل رینک کے افسر کریں گے اور وہ فیض حمید کے خلاف جو تفتیش کریں گے یا انکوائری کریں گے.
دوسری طرف جو اہم پیشرفت سامنے آئی ہے وہ ہے جی نوٹیفیکیشن گورنمنٹ آف پاکستان کا، راجہ نعیم اکبر ہیں، سیکٹری ہیں، ان کی جانب سے یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ان ایکسرسائز آف پاس کنفرڈ انڈر آرٹیکل 193 آف دی Constitution of Islamic Republic of Pakistan. The President, Islamic Republic of Pakistan is pleased to appoint the following additional judges of the Peshawar High Court to be the judges of the said court with effect from date they make oath of their office. کہ جی ان 3 ججز کو مستقل جج، جو ایڈیشنل ججز تھے ان کو مستقل جج بنایا جاتا ہے. میرے خیال میں ٹوٹل 20 ہیں ججز ہیں پشاور ہائی کورٹ کے، اور اس میں بھی 6 اس وقت ان کی تعیناتی نہیں ہو سکی. مسٹر جسٹس فضل سبحان کو، مسٹر جسٹس شاہد خان کو اور مسٹر جسٹس ڈاکٹر خورشید اقبال کو مستقل جج کے طور پر تعینات کیا گیا. یہ آج 18 اپریل کا نوٹیفیکیشن ہے، اور اب 3 مستقل ججز کو تعینات کر دیا گیا ہے. اسی طریقے سے پشاور ہائی کورٹ کے جو ایکٹنگ چیف جسٹس تھے ان کو مستقل چیف جسٹس تعینات کر دیا. ایکسرسائز آف دی پارس جو پریزیڈنٹ آف پاکستان کی، دی ایکٹنگ چیف جسٹس آف دی پشاور ہائی کورٹ ایز چیف جسٹس آف دی سیڈ کورٹ ود ایفیکٹ فرام دی ڈیٹ ہی میکس اوتھ آف ہز آفس، کہ جس دن اس نے حلف اٹھائے اس دن سے ہی اس کو بطور چیف جسٹس، مستقل چیف جسٹس کے تعینات کیا جاتا ہے. جو ایکٹنگ چیف جسٹس تھے ان کو مستقل کر دیا، اور 3 ججز کو جو ایڈیشنل ججز تھے ہائی کورٹ کے ان کو مستقل جج تعینات کر دیا ہے. اللہ پاک پاکستان کا ہمیں ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.